حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری نور اللہ مرقدہ پر معروف اعتراضات میں نقل کرتا ہوں، پھر اس کے جواب دلائل کے ساتھ اور تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ حضرت پر اعتراض اور الزام یہ ہے کہ انہوں نے الیعوذ باللہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو شیطان کے علم کے برابر قرار دیا، الیعوذ باللہ، یعنی حضرت نے یہ لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم شیطان کے علم کے برابر، الیعوذ باللہ، یہ حضرت پر اعتراض ہے۔ دیکھیں، بات اچھی طرح سمجھیں، دراصل حضرت نے ایک کتاب تحریر فرمائی ہے، براہین قاطعہ، اور ایک ہندوستان کے دوسرے مشرق سے تعلق رکھنے والے عالم مولوی عبد السمیع رامپوری نے کتاب لکھی انوار ساتیہ کے نام پہ، حضرت نے اس کا جواب لکھا ہے۔ پہلے مولوی عبد السمیع رامپوری کی کتاب انوار ساتیہ کا وہ حصہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ جس پر حضرت نے جواب لکھا ہے اور جس پر آپ نے رد فرمایا۔ مولوی عبد السمیع رامپوری لکھتے ہیں، ان احادیث سے معلوم ہوا کہ ملک الموت ہر جگہ حاضر ہے، بھلا ملک الموت علیہ السلام تو ایک فرشتہ مقرب ہے، دیکھو شیطان ہر جگہ موجود ہے۔ در مختار کے مسائل نماز میں لکھا ہے کہ شیطان تمام بنی آدم کے ساتھ رہتا ہے مگر جس کو اللہ نے بچا لیا۔ بعد اس کے لکھا ہے، وَأَقْدَرَهُ عَلَى ذَلِكَ كَمَا أَقْدَرَ مَلَكَ الْمَوْتِ عَلَى نَذِيرِ ذَلِكَ، یعنی اللہ تعالیٰ نے شیطان کو اس بات کی قدرت دے دی ہے جس طرح ملک الموت کو سب جگہ موجود ہونے پر قادر کر دیا۔ بس اسی طرح سمجھو کہ جب سورج سب جگہ یعنی اقالیم سبا میں موجود ہو کہ وہ چوتھے آسمان پر ہے، روح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ساتویں آسمان پر علیین میں موجود ہے، اگر وہاں سے آپ کی نظر مبارک کل زمینوں کے چند مواضع مقامات پر پڑ جائے اور ترشح انوار فیض احمدی سے کل مجالس مطہرہ کو ہر طرف سے مثل شعاع شمس محیط ہو جائے، کیا محال اور کیا بعید ہے۔ حضرت نے اس کے رد میں لکھا ہے، حضرت فرماتے ہیں، پہلے حضرت کی عبارت سن لیں جو آپ نے رد میں لکھی ہے، پھر میں اس پہ بات کر لوں۔ حضرت کے جواب میں فرماتے ہیں، الحاصل غور کرنا چاہیے کہ شیطان اور ملک الموت کا حال دیکھ کر، یعنی ان کو جو بعض جزئیات حادثہ دنیویہ کا علم ہے کہ جن سے ان کا مقصد اغوا اور قبض ارواح ہے، وہ ان کو حاصل ہو گیا ہے اور یہ پیدا بھی اس لیے کیے گئے ہیں، ان پر قیاس کر کے علم محیط زمین کا فخر عالم کو خلاف نصوص قطعیہ کے بلا دلیل محض قیاس فاسدہ سے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا ایمان کا حصہ ہے۔ یعنی ملک الموت کو اللہ تعالیٰ نے روح کے قبض کرنے کا علم دیا کہ فلاں کی روح قبض کب کرنی ہے، فلاں کی کس مقام پر کرنی ہے، اور اسی طرح شیطان ہے، اس کا کام گمراہ کرنا ہے اور گمراہی کی باتیں وہ سمجھتا ہے کہ فلاں گمراہ کیسے کرنا ہے۔ اگر ان باتوں کو شیطان کو پتہ ہے تو اس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو آپ قیاس کریں بغیر کسی دلیل کے کہ آپ کو زمین کا علم ہے اور محیط علم ہے اور آپ کو ذاتی علم ہے، یہ باتیں آپ کریں، فرماتے ہیں یہ کون سی شریعت کی خدمت ہے اور یہ شرک نہیں تو بتاؤ یہ کیا چیزیں ہیں۔ آگے حضرت فرماتے ہیں، یعنی ذاتی علم کو بغیر کسی دلیل کے نبی محترم کے لیے ثابت کرنا شرک نہیں تو کون سا ایمان کا حصہ ہے۔ یعنی ذاتی علم کو بغیر کسی دلیل کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ثابت کرنا شرک ہی ہے، جیسا کہ فاضل بریلوی نے خود ملفوظات صفحہ 317 میں کہا ہے کہ غیر خدا کے لیے ایک ذرہ ذاتی علم ماننا کفر ہے۔ یعنی مولانا احمد رضا خان فاضل بریلوی نے خود یہ بات کہی ہے کہ ذرہ ذاتی علم بھی اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کے لیے ماننا شرک ہے، اور آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پوری کائنات کا علم مان رہے ہیں تو یہ تو خود احمد رضا خان صاحب کے فتوی کی روشنی میں شرک ہوگا۔ شیطان اور ملک الموت کو یہ وسعت کہ ملک الموت کا روحوں کو قبض کرنا اور شیطان کا بھاگ دوڑ کر کے لوگوں کو گمراہ کرنا جس کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، یہ وسعت نس سے ثابت ہوئی۔ فخر عالم کی وسعت علم یعنی ذاتی علم محیط ہو علم زمین پر کون سی نس قطعی ہے؟ حضرت فرماتے ہیں کہ جو شیطان کا علم ہے کہ وہ گمراہ کرتا ہے اور گمراہ کرنے کے طریقے جانتا ہے، چلو یہ تو آپ نے ثابت کیا، آپ کہتے ہیں نس سے ثابت ہے۔ ملک الموت جب روحوں کو قبض کرنا ہے تو روح قبضوں کا علم بھی ہے، نس سے ثابت ہو گیا۔ اس پر قیاس کر کے آپ رسول اللہ علیہ وسلم کے علم کو ثابت کر رہے ہیں تو بتائیں کوئی نس موجود ہے کہ جس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم محیط اور ذاتی یہ ثابت ہو، کس نس سے آپ ثابت کر رہے ہیں؟ اب آپ ایمان کے ساتھ بتائیں، اس پوری حضرت کی عبارت میں کہیں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم الیعوذ باللہ شیطان کے علم کے برابر ہے؟ کہیں بھی نہیں۔ حضرت تو فرما رہے ہیں کہ شیطان پر رسول اللہ علیہ وسلم کو قیاس کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم محیط کا قائل ہونا یہ درست نہیں ہے، ملک الموت پر قیاس کرنا یہ درست نہیں ہے، حضرت یہ فرما رہے ہیں۔ اس کی مزید خود سوال ان کا تھا اور حضرت نے اس کو نقل کیا، پھر جواب دیا المحنت میں، ذرا وہ سماعت فرمائے تو بات مزید کھل جائے گی۔ السوال التاسع عشر،
اترون ان ابلیس اللعین عالم من سید الکائنات علیہ السلام و اوسع علم منہ مطلقا و هل كتبتم ذلك فی تصنیف ما تحکمون علی من اعتقد ذلك. یعنی عرب علماء کی طرف جو سوال ہے وہ یہ کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ ابلیس لعین کا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہے, اس کا علم وسیع ہے, اور کیا تم نے کسی کتاب کے اندر یہ لکھا ہے؟ حضرت اس سوال کو نقل کرنے کے بعد جواب دیتے ہیں, قد سبق منا تحریر هذه المسألة ان النبی علیہ السلام عالم خلق علی الاطلاق بالعموم والحکم والاسرار وغیرها من ملکوت الافاق, ونتیقن ان من قال ان فلانا عالم من النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقد کفر وقد افتى مشائخنا بتکفیر من قال ان ابلیس عالم من النبی علیہ السلام فکیف یمکن ان توجد هذه المسألة فی تالیف ما من کتبنا. حضرت فرماتے ہیں کہ ہم یہ بات لکھ چکے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شریعت کے علوم, اس کی حکمتیں اور کائنات کے اسرار کے علم تمام مخلوق سے زیادہ ہے. جس کا عقیدہ ہو کہ کسی شخص کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ شریعت کے علم ہے وہ کافر ہے, ہم اس کے کفر کا فتویٰ دے چکے ہیں, تو ہم یہ بات کیسے کہیں گے؟ آگے فرماتے ہیں, غیر انہ غیبوبت بعض الحوادث الجزئیت الحقیرت, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لعدم التفاته الیہ لا تورس نقصا فیما عالمیته علیہ السلام, باقی بعض ایسے جزئی واقعات جو گندے ہیں, جو حقیر ہیں, جن کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے, اگر وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کے اندر نہ ہوں تو اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عالم ہونے میں فرق نہیں پڑتا. یعنی کسی نے زنا کیا, کسی نے بدکاری کی, کسی نے پخانہ کیا, کسی نے گند مارا, اور یہ گندی چیز اگر حضور کے علم کے اندر نہ آئے یہ آپ کے علم میں نقص کی دلیل نہیں ہے. بعد ما ثبت انه عالم الخلق بالعلوم الشریفه اللائقه بمنصبه الاعلی كما لا يورث الاطلاع على اكثر تلك الحوادث الحقيره لشده التفات ابلیس الیہ شرفا وكمالا علميا فيه. حضرت فرماتے ہیں جب یہ بات ثابت ہوگی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لائق علوم ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سب سے فائق ہیں, بلند ہیں, عالم ہیں, ہم اس کو مان رہے ہیں, اور شیطان اور ابلیس گھٹیا چیزوں کی باتیں, چونکہ ہر وقت اسے گزی رہتا ہے, اس میں گھسا رہتا ہے, وہ ان باتوں کو جانتا ہے, تو یہ بات اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کے اندر نہ ہو تو آپ کا شرف, آپ کا کمال, آپ کی عظمت اس سے کم نہیں ہوتی. کیوں؟ فَإِنَّهُ لَيْسَ عَلَيْهَا مَدَارُ الْفَضْلِ وَالْكَمَالِ فَمِنْهَا هُنَّ لَا يَصِحُ أَن يُقَالَ إِنَّ إِبْلِيسَ عَالِمٌ مِنْ سَيِّدِنَا رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. فرمایا فضیلت کا مدار تو ان حقیر اور گندی چیزوں کے جاننے پر نہیں ہے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں نہیں ہے تو آپ کی فضیلت کے اندر فرق آئے گا, تو یہ بات سمجھیں. اب یہ بات کہنا ٹھیک نہیں کہ ہم کہتے ہیں ابلیس کے پاس علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہے. ہم کہتے ہیں گندی, حقیر اور غلاظت بھری چیزیں اگر ابلیس کے علم کے اندر ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادھر توجہ نہیں ہے, آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہے, تو اس سے ابلیس کیسے افضل ہو گیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ ہیں ذات کے اعتبار سے بھی, مقام کے اعتبار سے بھی, علم کے اعتبار سے. آگے حضرت نے عجیب مثالیں دی ہیں, فرمایا دیکھو, کمال ایسے قال صبین علم باز الجزیات ان عالم من عالم متبحر محقق فی العلوم والفنون التي غابت عنه تلك الجزئيات. فرمایا دیکھو ایک بچہ ہے, اس کو بعض کھیلوں کا پتہ ہے, شرارتوں کا پتہ ہے, ایک بہت بڑے عالم, شیخ القرآن, شیخ التفسیر, شیخ الحدیث, محدث, مبصر, ان کو ان چیزوں کا نہیں پتہ, تو اس کا معنی یہ تو نہیں کہ وہ بچہ ان سے افضل ہو گیا. بھائی بنٹے کیسے کھیلنے ہیں, اخروٹ کیسے کھیلنے ہیں, کرکٹ کیسے کھیلنا ہے, فلاں چیز کیسے کھیلنی ہے, اگر ان کھیلوں کے اسے بڑے عالم کے پاس علم نہیں ہے تو کیا بچہ اس سے افضل ہوگا؟ بھائی ان کی شان کے لائق ہی نہیں ہے, وہ ان چیزوں کے علوم کی طرف کیوں توجہ دیں گے؟ اچھا آگے فرمائے, وَلَقَدْ تَلَوْنَا عَلَيْكَ قِصَّةَ الْحُدْهُدِ مَعَ سُلَيْمَانَ عَلَى نَبِيِّنَا وَعَلَى السَّلَامِ قَوْلُ أَحَطُّ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ. دیکھو سلیمان علیہ السلام کا قصہ موجود ہے کہ ہدہد نے سلیمان علیہ السلام سے فرمایا, أَحَطُّ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ, میں ایک ایسی خبر لایا ہوں جس کا آپ کے پاس علم نہیں. تو کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہدہد افضل ہو گیا؟ بھائی جو چیزیں سلیمان علیہ السلام کی شان کے لائق تھیں ان کے پاس تھیں, اب یہ حکومت کہاں کس کی ہے, کون کر رہا ہے, یہ اس کی ضرورت نہیں تھی, اور وہ ہدہد دیکھ کر کہہ رہا ہے جی میرے پاس وہ خبر ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے, تو اس کا معنی یہ تو ہرگز نہیں ہے کہ ہدہد سلیمان علیہ السلام سے افضل ہے. اچھا اسی طرح ودوامین الحدیث ودفاتر التفاسیر مشحونۃ بنظائر المتقاصرۃ المشتہرۃ بین الانام, کہتے ہیں اس کی مثالیں بہت زیادہ قرآن کریم کے اندر موجود ہیں, احادیث میں موجود ہیں, علمی دفاتر کے اندر موجود ہیں اس قسم کی مثال. وقد اتفق العلماء حکما علی ان افلاطون و جالینوس و امثالہما من عالم الاطباء بکیفیات الادویہ و احوالہا مع علمہم ان ادیدان النجاسۃ عارفوا باحوال النجاسۃ بذوقہا و کیفیاتہا فلم تضر عدم معرفت افلاطون و جالینوس هذه الاحوال الردیہ فی عالمیتہا. کہتے ہیں ہر بندہ جانتا ہے کہ دیکھو افلاطون اور جالینوس اور ان جیسے جو بڑے بڑے اطباء ہیں وہ جانتے ہیں کہ باوجود اس کے لوگ جانتے ہیں کہ ان اطباء کو ادویات کی کیفیات کا پتہ ہے, ادویات کے احوال کا پتہ ہے. اچھا لیکن اس کے باوجود جو نجاست کے کیڑے ہیں وہ نجاست کا مزہ, نجاست کا ٹیسٹ, نجاست کا ذوق, یہ جو چیزیں جانتے ہیں اس کا افلاطون کو نہیں پتہ.
جعلی نیوز کو نہیں پتا. تو کیا مطلب کہ وہ جو آدمی ادویات کو اور چیزوں کو اور خوراک کو ان کے خواص کو سب جانتا ہے, تو کیا اس بنیاد پہ ادنا ہو جائے گا کہ اس کو نجاست کے ٹیسٹ کا نہیں پتا, اس نے اس کو چکھی نہیں؟ بھائی نجاست افلاطون یا جعلی نیوز کے مناسب تو نہیں کہ اس کو چکھے کہ اس کا مزہ کیا ہے, گندا ہے کیسا ہے, وہ کیڑا کھاتا ہے. تو اگر اس گندی چیز کا کیڑے کو علم ہے ان کو نہیں ہے, تو اسے کیا وہ کیڑا ان سے افضل ہو جائے گا؟ بات اچھی طرح سمجھیں. بلم یرض احد من العقلاء حکما حماکا بے یقول ان دیدان آل من افلاطون ما انا اوس و علم من افلاطون بے حوال النجاسہ. تو جس طرح گندے نجاست کے گندے کیڑے کو کسی پخانے بول اور ان گندی چیزوں کے ٹیسٹ کا پتہ ہو, ذائقے کا پتہ ہو, تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جالینوس اور افلاطون سے اعلیٰ ہے کہ اس کو اس کا پتہ ہے. اسی طرح اگر شیطان ابلیس گھٹیا زنا بدکاری چوری بدفیلیاں جوا ان غلاستوں کا اگر وہ جانتا ہے کہ میں نے کیسے دھوکہ دینا ہے, کیسے گمراہ کرنا ہے, کیسے لڑانا ہے اور کیا چکر چلانا ہے, رسول اللہ علیہ وسلم کی شان کے لائق یہ علوم نہیں ہے. اگر یہ اس کے پاس ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لائق نہیں, آپ ان سے توجہ دیں, تو کیا ہمارا شیطان آپ سے افضل ہو گیا؟ ہرگز ہرگز ایسی بات نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بہت بلند اور بہت اعلیٰ ہے. یہ حضرت نے بڑی کھل کے بات فرمائی ہے. فرمایا مبتدعت دیار یوسف تون لذات شریفۃ نبی علیہ الف الف تحیت السلام جمیع علوم الاصاف الاراضل الافاظ الاکابر قائلین ان علیہ السلام لما کان افضل الخلق کافا فلا بد ان یحتوی علی علوم جمیع کل جزئی جزئی وکلین کلین ونحن اکر ان کرنا اثبات هذا الامر بهذا القياس الفاسد بغیر نص من النصوص المتعدد بها الا ترى ان كل مؤمن افضل. اور فرماتے ہیں کہ ہمارے علاقے جو بدعتی لوگ ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, کیونکہ آپ افضل الخلق ہیں تو کہتے ہیں آپ کے پاس ہر جزی ہر کلی ہر چھوٹی ہر بڑی چیز کے علم موجود ہے. ہم اس کو نہیں مانتے, ہم کہتے ہیں اس پر کوئی آیت نہیں ہے, کوئی حدیث نہیں ہے, کوئی اس پہ نص نہیں ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے, کوئی ہمارے امام سے منقول نہیں ہے. یہ بات آپ غلط کہتے ہیں. حضرت فرماتے ہیں وہ کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ افضل الخلق ہیں, لہٰذا مخلوق میں سے کسی بندے کے پاس کوئی ایسی خبر نہیں ہے جو رسول اللہ علیہ وسلم نہ جانتے ہوں, خواہ وہ گھٹیا ہو خواہ وہ اچھی ہو. یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ شان بیان نہیں کر رہے. حضرت نے بڑی پیاری مثال دی ہے, فرمایا اللہ ترى ان كل مؤمن افضل و اشرف من ابلیس فیلزم علی هذا القیاس ان یکون کل شخص من احاد الامت حاویا علی علوم ابلیس. کیا تمہارا عقیدہ نہیں ہے؟ کیا تم نہیں مانتے ہر مؤمن ابلیس سے افضل ہے, ہر مومن ابلیس سے اشرف ہے, ہر مومن ابلیس سے عزت والا ہے, اللہ کے اس کا مقام زیادہ ہے؟ تو کیا مومنین سے ہر مومن بندہ عام ایمان والا بھی کیا وہ ابلیس سے زیادہ باتیں جانتا ہے؟ ابلیس کو کن باتوں کا پتہ نہیں تو اس کو پتہ ہے. یعنی کسی بندے کے افضل ہونے کا یہ معنی تو نہیں ہے کہ ساری باتیں اس کو معلوم ہو تب افضل ہوگا. عجیب مثال دی ہے. فرمایا دیکھو وَيَلْزَمُ عَلَى ذَلِكَ أَنْ يَكُونَ سُلَيْمَانُ عَلَيْهِ السَّلَامُ عَالِمًا بِمَا عَلِمَهُ الْهُدْهُدُ وَيَكُونَ أَفْلَاطُونَ. پھر اس کا مطلب سلیمان علیہ السلام کو بھی اس بات کا پتہ ہونا چاہیے جس کا حدود کو پتہ تھا. تو سلیمان علیہ السلام کو نہیں پتہ تھا تو حدود اعلیٰ ہو گیا, تو سلیمان علیہ السلام کے اعلیٰ ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس بات کو ان کو بھی پتہ ہوتا. وَيَكُونَ أَفْلَاطُونَ وَجَالِينُ عَارِفِينَ بِجَمِيعِ مَعَارِفِ الدِّيدَانِ وَاللَّوَازِمِ بَاطِلٍ. اچھا کیا افلاطون اور جالین اس کو بھی نجاست کی غلاظت کی ٹیسٹ اور ذائقے کا پتہ ہونا چاہیے تھا؟ چونکہ کیڑے کو پتہ ہے وہ ان سے افسر ہے تو اس کو بھی جانے, اس کا افسریت سے کیا تعلق ہے, اس کا کیا تعلق ہے؟ فرمایا یہ باتیں ایسی باتیں ہیں کہ جو اللہ حفاظت فرمائے آل بدعت کو اللہ سمجھتا. فرمایا یہ خلاصہ حضرت کی بات کا ہے, یہ بات حضرت نے بڑی کھل کر فرمائی ہے, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. آگے مزید فرما دیا فلم یکن الباس نافی اللہ باز الجزئیات المستحدثت ومن اجل ومن اجل اللہ اکبر. فرماتے ہیں اس من اجل ذلك اتينا في بلفظ الاشاره حتى تدل ان المقصود بالنفي والاثبات هنالك تلك الجزئيات لا غير لكن المفسدين يحرفون الكلام ولا يخافون محاسبه الملك العلام وان جازمون انما القال. فرماتے ہیں کہ ہم نے بڑی کھل کر بات کہہ دی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں, آپ عالم ہیں, پوری کائنات میں سب سے زیادہ علم آپ کے پاس ہے, اور یہ گھٹیا چیز جو شیطان کو پتہ ہے اس پر قیاس کر کے یہ نہ کہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اعلیٰ ہیں تو آپ کو ان گندی چیزوں کا بھی علم ہوگا, یہ نہ کہو. فرماتے ہیں ہمارا عقیدہ کیا ہے, اگر کوئی شخص یہ کہے ان فلان اعلم من النبی فهو کافر, اگر کوئی یہ کہے کہ فلان شخص کا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہے تو ہمارے یہاں وہ قطعاً کافر ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم علم سب سے زیادہ ہے. سب سے زیادہ ہونے کا معنی یہ نہیں ہے کہ گندی گندی حقیر چیزیں بھی آپ کے علم کے اندر ہیں, اس کا کوئی تک نہیں بنتا, کوئی جواز نہیں بنتا. اور نمبر دو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم اللہ کی ذات کے بعد سب سے زیادہ ہے. سب سے زیادہ ہونے کا معنی یہ نہیں ہے کہ پوری کائنات کی کلی جزی ذرہ ذرہ کا ذاتی علم آپ کے پاس موجود ہے, یہ معنی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہر چیز کا علم ہے, عالم الغیب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, رسول اللہ علیہ وسلم کی ذات عالم الغیب نہیں ہے.